अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अलिय्युल कबीर अल कबीर अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला शरीका लहु फिज़्ज़ाति वस्सिफ़ात वस्सलातु वस्सलामु अला मन उरसिला बिल बराहीन वल बय्यिनात व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरात अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा ज़ुल जलाल वल इकराम व क़ाल तआला कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व क़ाल तआला कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा व क़ाल तआला क़ुल इन्नल मौतल्लज़ी तफ़िर्रून मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम व क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अक्सिरू ज़िक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात अल मौत सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आदमी का जिस्म क्या है, आदमी का जिस्म क्या है जिस पे शैदा है जहां, एक मिट्टी की इमारत एक मिट्टी का मकान, खून का जारा बनाया गया, ईंट जिसमें हड्डियां चंद सांसों पे खड़ा है, ये ख्याली आसमां मौत की पुरजोर आंधी आके जब टकराएगी, मौत की पुरजोर आंधी आके जब टकराएगी, ये इमारत टूट कर फिर खाक में मिल जाएगी। इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम शुयूख़ किराम उलमाए किराम
आओ दीर दखाल ददे मदरसे असातिज़ाए किराम तुलबाए किराम जमा रातक खुद बयान द पारा नो ज़फ़र आगले कि ज़मन यो खूब और मुशफ़िक़ यो अज़ीम इंसान शेख़ुल कुरान वल हदीस हज़रत मौलाना खाइस्ता रहमान साहिब हफ़िज़ रहमहुल्लाह तआला रहमतन वासिअतन वाफ़िरतन कामिलतन शामिला। यकीनन ज़मा उस उम्दा से यकीन नाराज़ी द जिगाड़े में उधरा उधर मदरसे बराबर शमदा से अखकारिदा जिबर बोस वला या बना लेकिन दुनिया दारुल बका नदा दारुल फना दा ज़वाल वो फते और हर सरोबत ज़ी पलकाओ लाड़ा रवान भी ज़ीबा बका चाल और बनी जहान क्यों कर गए नुतास तबा द नबियानो द वलियानो द कुरान द किताबुनो द अल्लाह मुनकिर हम मिलाउशिया कि अल्लाह न मनी अल्लाह योदा से कानून ये खैर है का मौत हुई मर हुई कि दबी मुनकिर पर जहान की और काफिर हम निश्ता दायोदा से हकीकत पे चिददीन छुटकारा निश्ते ददीन बचकीद निश्ते अगर कमीक दे का सालेह दे का आलिम दे का वली दे का नबी दे का सहाबी और कल अल्लाह दा हकीकत बयाने न लफ्ज़ भी राजीबा इस्तेमाल है वही कुल्लु मन अलैहा कुल्लु मन अलैहा फान कुल्लु मन अलैहा फान दली दुनिया लबरत कम मखलूका बाते तोल बाबी बफनाराजी सोग न बची नीत दे ओ कबत दे आलिम दे ओ जाहिल दे मालदार दे ओ गरीब दे शाह दे ओ गदा दे सूख न बचकीगी चाद पार दल तबका निश्तरे आई जो जाते वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम योद अल्लाह ज़ात चित्ताग बादे फना दराज़ी दागद पार बकादा नूर तूल द पार फनादा अवगदास ज़ात दे मर को प्रीत दे अल्लाह कुरान हुई वतवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत पचासी जुंदी जात बाने भरोसा कोई चिपाग मर गए नाराज़ी नूर दाग न इलावा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत हर नफ्स बा हर ज़िंदा सर बदादा कफकी दाजा पे रोल दफले सर लगवी सूख न पाती की हाँ ज़बान अल्लाह जानता से दे
मदनी कमजोर है पाक दे कुरान हुई अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम अल हय्यु बखपल बंदे दे नूरुल आज़म वरकवल वाला दे अल क़य्यूम बखपल कायम दे नूरुल क़याम वरकवल वाला दे और दागतुन कुंदा से मरखुदे रंगे कमजोरी दा अल्लाह ला तअखुलुहु सिनतुन वला न पे बारकाली राजी न पे मर्ग राजी न पे खूब राजी न मुदकीगी नूर चाँद पारा दल पाते के दल निश्तरे इमामुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम गुने इंसान जिदा अज़मतुन द फजीलतुन पे इंतहादा द हुस्न और द जमाल पे इंतहादा द अल्लाह साए राबिता दा द अल्लाह नबी ने द अल्लाह रसूल ने लेकिन जागंद दे पातिशे नु बलसू पाति के दले नशी आयो खबर जरूर दा जमा शेख जमा उस्ताद शेख कुरान मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी अजीब खबर गई हुई जी खलक दा हदीस बयानी जे अद्दुनिया सिजनुल मुमिनी व जन्नतुल काफिर जे दुनिया दा मोमिन दा पारा जेल खाना कैद खाना दा और काफिर दा पारा जन्नत दे अगर ढेर तशरीहात दी कीगी कोई जमा पर समझ की यो खबर राजी ज़हन के लिए यो मफहूम राजी दीर वाला खान वाला तुलबाए किराम हुआ ज़कोएगम पदे खबरा जिस तासु शेख तासु रूहानी प्लान करे तासु देर खपे परेशान है दर्दी दलिए पजरुनो बांधी उनचे जख्मु नदी द उस्ताद जुदाई और ब्यादा दास उस्ताद जुदाई जिस हड़े तो कुरान बकई दास उस्ताद कि बीमारों नहीं पदी इंतजारी जिस मातब किताब खुलावई मातब सबक पढ़ावई सासु किताबों न बमें की बातिशी दी दा मातब पतदा जिस तासु जुर्म बसोमर गमजनी सोमर बतास खपे वो हदीस वाले अल्लाह नबी हुई दुनिया का मोमिन का पारा जेल खाना दा मुद जेल खाने में तिसरे उसी माता हुए देख फकीरी तो खुशहाली द जेल दियो सरे उसी देख फकीरी ना दासी इंसान वहाँ कलचियो कैदी का पारा द अदालत ना अडर राशि जो प्लान के कैदी चले अगा आजाद सुजीदी वापस कोरता नो अगा खुद को खुशहाले रवानी खुद अगा जेल के जमहूरी अगर पसे खपकिया कैदियान नो जुमंग मिसाल दा नूर कैदियान ने मंगर पसे खपयू मंगर पसे दर्दी गलियो लेकिन अल्लाह गवा दे तूल उमरी अल्लाह तौहीद बयान करे दे नो दुनिया दे खैर खाने लाड़ा तो जन्नत अगबा उनका इंशाअल्लाह रमन अल्लाह ने उम्मीद खरबजी के साथ दाद दुनिया का जन दे दादा शाम ज़का खुदा बाकुर रहमान हुई वही तल बने शुगुफ्ता बहार द उमर तल बने शुगुफ्ता बहार द उमर न बजूरी हमेशा बाजार द उमर लक सिंध अबासी बगुर्दंद्र में असियुंदे पतलवार तलवार द उमर वे न दपूर चरत जमान सफर कम बेसफर में उसी लार द उमर
कज़ी औ कनज़े फज़ाए नासे दा दवारी पशंत रवाना दाऊ बठी गिरू खुशादत दारे मुस्लिम हदीस नबी अलैहिस्सलाम ने इस्लाम जिससे न ताने मुझे बता दो चीजों में भी मुझे बता चल वाजिब कौन की दी साहबी दसी न पारा वाजिब कौन की दी वो योद्धा के चाच शिर्क को मुद्दत पारा जहन्नम वाजिब जहन्नम तबदी और पर दाशे रेदा खबर दा चाचा अल्लाह पर तौहीद बांधे जुनती को और अल्लाह सरे को शरीक न को मरे जन्नत कजी तो पार जन्नत वाला तो बंगले तो बादशाही बातें बची दमोर अपना ये बातें बची नाज़मी बातें बची ना चर तन पाती की खुद तुमरा यो खबर अदा कि इक़बाल हुई अल्लामा इक़बाल मरगुमदा से प्रकार दे मलगर यो तस्वीर इसतले हो नन खुदा मोबाइल पर हर जई की खुदा हज़रत मोहतमिम साहब रहमहुल्लाह व तस्वीर नो का तो नुदार से नख्तारे दत दादी उमरी तस्वीर पम्मा खाना ताजगी और द ईमान अगा सरा द दीन अगा अनवारात नख्तारे बिल्कुल दारू महसूसी ना कि दायो से मुर्दे दारू तस्वीर هذا دين خدمة इक़बाल उन्हें तो वही निशान मर्द मोमिन बातों गोयम निशान मर्द मोमिन बातों गोयम जो मर्ग आयत तबस्सुम बर लबे ओस्त दम मर्द मोमिन दाना खदा कि दम मर्ग राज़ी नो तो गोए जिले चल खानी यारे अब कोमख बांधिदा से तबस्सुम अंदर वजद कना चे इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल जो वफात हो उम्मुल मोमिनीन सिद्दीक़ा कायनात कुछ मां पे सादर वाच और अबू बकर सिद्दीक़ कराए जो नबी करीम शागिर्दान परेशान भी बदहाल भी अंदाजा वो लगे हुए कि पति जहान के लोया हारिसा मोहम्मद रसूलुल्लाह वफात होता रूह से अंदाजा लगी कल जिले इंसान यो मुश्किल यो महबूब उस्ताद यो रूहानी प्लान दुमरा दर्द और गम न अल्लाह द नबी दा जुलाई में सोमरा ग्राना वाला सहाबा न तोल दास परेशान गम के लूट प्रार्थना सिद्दीक़ अकबर राग नबी अलैहिस्सलाम द मखने दास सादर उचर कि मखद नबी अलैहिस्सलाम को कत्ल नसोई وجوا خليلا وصفيا طرت حيا وميتا طرت حيا وميتا وجستا جندم پاکیزا جنم نے مرگ دا غدان پاکیزا مرگ جو نے پاکیزا جد خلق و حسن مرگے ختم کی خستادا حسن
دا سے دے چی مرگ راگے خود دگے یہ ختم نکو اگر دا مخی نور تا ہوتا دا دیر ہوئے حادث ہوئے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام ہوا اور اللہ دا نبی اور سردیر زیادہ امین ہوا کلے چید اللہ نبی خاور توس پارو دفن کو دا جملہ واقعی سرے جڑے کہ حضرت انس روان دے اور فاطمہ کو دروازے کے ادرے دلا کیونکہ انس خادم ہوتا نبی علیہ السلام ندا کو دروازہ کے ادرے گا وہی چی انس کیف طابت انفسکم سنگ تاسو دے ظلو منلا چی تاسو دا اللہ پر رسول باندے خاورے وارا دے تاسو دا ظلو دا منلا چی تاسو دا اللہ پر رسول باندے خاورے وارا اگر فاطمہ ظلو دا چا منلا خدا اللہ قانون دے دیتا ہر سڑے مجبور دے و بے بس دے دا پا منے دیتا وزان تیار سے بوڑا کلا موجودی زون لاشی او کلا پلار چلے موجودی او زویر دا صدو کلا دیر طلباء کرام زمانگا کہ من بدا امید دو چی دابا عالم کی قابلہ دے ذہینہ دے اگر پا طالب علمی کی لارا دیدہ شکا دا دنیا دا فنا زیرے جیل خانہ دا خبس دا اللہ دا غد رسول مطابق دا جن دیر کے بانانو منگا دا مرگ ارکڑے ذکر زمان پر یہ ضربان دے زنگ راضی کرنا دا اللہ نبی ہوئی إن هذه القلوب تصدق كما يصدق الحديد إذا أصابه الماء دي زربان دي زنگ راضی زنگ پیراخی جی سنگچی پوس پن باندی ونراشی کلچی دی باندی وبولوی پر یہ زنگ تک کتور شکر نصالوی اخیار خلق کرنا وہی جہد اللہ نبی دوست بنی زن لڑکولو چل خمن لرازی خود زرد آزنگ سنگئی او دعوت سنگ لڑکی گی اڑے اگرال دا جا پذربانی دا حسد زنگ دے دا زمان پر طبقہ کڑے زیادہ کہ سوک لٹاوے کنو دن نسخار دا حسد زنگ دے دا جا پذرکی دا کبول او دا کینی او دا کفر دا شرک چلے زنگ دے ظلمے دا زنگ لکلی نو دعوت زنگ صفاقی اللہ نبی ہوئی کسرت ذکر الموت وتلاوت القرآن طلباء کرام جماعت طلباء کسرت ذکر الموت مرگ دیر یاد ہوئے رضا زنگ بیم صفاشی منگا مرگ کھڑے دے ظلم ذکر زنگ رافی ہم دا موقعی کہ انسان خرچ دے اخذو دے ویخشا چرتو دے پخوچ رفت راویخشا کسرت ذکر الموت مر گیا دو اکثرو ذکر حاضم اللذات الموت آغا شیخ دیری زیاد یاد ہوئے جدکول لذتنا خلقر ختم کی دستر گل دودا خل ختم شی دگو گنوری دودا خل ختم شی دجب دا خلنا ختم شی دکو توبہ علیہ ہوئی
زمزم ورته ماوړي نو چې سا سره دند دي سا چې داخلي بیا واپس په دې غرغره کې لذتونه ختم کی خوندونه ختم تاسو ته اندازه لګېدلې چې هغه خوند رنګ ختم شي کنه سړي د خولې هغه ذایقه ختم شي دا هر لمحه دا زموږ لپاره سبق دی د حضرت شیخ صاحب رحمه الله او محتمم صاحب رحمه الله لپاره مونږ دوا وایو دا پلکاو طلبا علما چې هغه یې قرآن زده کړل دا د هغې لپاره یو عمره صدقه جاریه ده دا دواګانې او بیا په لارې را روانو خلکو نن سبا چې ځي نو هر ځای کې دا ویډیوګانې جوړېږي نو د دې د جنازې ویډیو چې ما کتلې وه زه پر رحیم یار خان کې وم بیا هلته ملتان ته رالم ما ولیده اوس په لارې ملګري سره ناست وم ګاډي کې مې ګورئ په دې ورځې الله د دې عاجزانو بادشاهي ښکاره کړې دنیا ته چې دا په زړونو بادشاهي کولی دا په زړونو بادشاهي کوي دومره مخلوق دی راجمه کړي دا مینه ده دا الله پاک والعاقبة للمتقین انجام بهترین انجام دی امام احمد ابن حنبل اسه ونوي چې زمونږ د استاسو پته به په جنازو کې لګي تاسو هم مړی او څلور پنځه کسان به درته ولاړي خو چې موږ کله ځو د دنیا نه چې دا عاجزان چې موږ ورته ګوته هم داسې 74 کاله عمر دی او بادشاه یې په ملا باندې په کوړو هیڅ جواب هغه پته به پسته لګي چې زه د ما جنازه وځي بیا به پته لګي چې زه په حق یم کړی تاریخ په دنیا کې دومره لوی جنازه نه وه څومره چې دی د الله د دین دپاره قربانۍ ورکولو والا شخص جنازه ده امام احمد بن حنبل رحمه الله دا هم وارثان د دین دي او موږ دعا کوو چې الله رب العالمین دې د هغې دیني خدمات چې دي الله دې قبول او منظور کړي او الله رب العالمین دې چې د هغې دا چمن چې دلته د الله د توحید او د نبی د سنت دا رڼاګانې خورېږي او دا علاقه پرې منوره ده الله دې کړي چې څومره دا په طرف روانه ده الله دې دا دومره نوره زیاته په طرف ما عرض داتا کہ حضرت فاطمہ جاڑی ہو گیا لالا سوئی وی صبت علی مصائب لو انہا صبت علی الایام سرن لیالیا صبت علی مصائب لو انہا صبت علی الایام سرن لیالیا دمرا کمرا باندھ راگلے دے دا لارد جدائے دا امام الانبیاء دا جدائے دمرا لے مصیبت لے کہ زمانہ غم پنے وزبان واجوئی وزبت تطورش پشی دے دا رانا اپن رنگ بے ختم دا بشا او سوئی وَإِنَّا فَقَدْنَاكَ فَقْدَ الْأَرْضِ وَابِلَهَا إِنَّا فَقَدْنَاكَ فَقْدَ الْأَرْضِ وَابِلَهَا وَغَابَ مُلْغِبْكَ عَنَّ الْوَحْيِ وَالْكُتُبُ فَلَيْتَ قَبْلَكَ كَانَ الْمَوْتُ صَادَفَنَا فَلَيْتَ قَبْلَكَ كَانَ الْمَوْتُ صَادَفَنَا لما نعيت وحالت دونك الكسب عجیب اشعار دا زړه یو درد دی سوی
वही इन्ना फक़दना का फक़दल अर्ज़ वाबिलहा। ए प्यारा, ए बाबा जाना, तापस दास तरसाउश उस्ताद गुदाए न दास महरूम शू लक संगति उच्च सुबकति रेदाद बारान न महरूम यो सास की पसे तरसाई के बारान सास के दक्का शांत स्ता दीदार स्ता वगे योई खबरी रहता है मंगदा से महरूम और इतनी आवाज लाने والغضب غلبت عنا الوحي والكتب تجلالي نمكي تتوي نكلنا كلب جبريل مراتو جبريل بونكرو راتو وحي میرا وڑلا تجلالي تغسل سلام بند سلام دغلون گمادو او جاسوي وفليت قبلك كان الموت صادفنا لما نعيت وحالتونك الكسب اے بابا جانا کاش استاد مرد اعلان مخی دمڑوے استاد وفات اعلان چوشو کاش چه دغه اعلان مخی دمڑوے او دا اعلان دا دیر برا وحالتونك الكسب زما استا ترمنز د خاور دیونه آی کسی د خاور دیونه دا حیل زما استا ترمنز او بیا ځان له تسلی ورکړي خاور دا سره واخلي وی ماذا على من شم تربة احمد ماذا على من شم تربة احمد على الله يشم مد الزمان غواليا کاش زما د نبی د قبر دا خبر او چا بوی کړل نو کټول عمر د خوشبو نبی کې نو پروا کوي داس پاکیزه مرګ الله دې زموږ له ټول ایمان سلامت او سو ځان له تسلی ورکړي وي فإن كنت من عيني في التراب مغيبا فإن كنت من عيني في التراب مغيبا فما كنت على قلبي حزين بغائبي اگرچہ زمان دستر گلت بخورو کی پرش غائب سے لائے دقبر خورو کا ستر گلت بناش میں فما كنت على قلب الحزين بغائمی زمان غمجن زرد چرطن شغائب دے زمان پر غمجن زرد کی بطلو زرد دے او دا سے حق پرست چیدے دا خلقو کو زرونو کی او پا ممبر او پا محراب کی دا تذکرو کو صورت ہمیشہ جوندی دا آغا بادشاہی ندا چی دا مرگ سر ختمی دا آغا بادشاہی ندا دلتا وی سابقہ وزیر پلان کی او پلان کی دلتا سابقہ نہیں شیخ القرآن نلوم شیخ القرآن دا دیر ہوئے احسان دے چکل انسان تا مرگ یادی دتا اللہ یاد اللہ تلون نہیں رونو ماکو وخم دیر واغیس او زمان دا ارادہ نوا خو شیخ صاحب اصل جسنگ میلاو شروع میلاوی دو سرائی اولا خبر ازاگا اکرا چی 3 بجو نا سلورا پوری یا دا 2 نا دیو زمان دا طلباء خوشحالی یقینا کہ طلباء کرام تاسو زمان گا سرمایہ زمان دولت تاسی خلق ببنلی و پوجانی زمان دولت تاسی دا زمان سرمایہ دا فصل دا بزوالے
من پدے خوشحالی زمیندار اپنے باڑے اور پڑھے تو پوری خوشحالی کی ہوتا کہ سومر تازہ خوشحالی کی دا علماء اللہ گواہ امام راضی رحمہ اللہ پدے آیت باندے وعلم آدم الاسماء كلها لدے آیت کلام دے عجیب جملہ نقل کرے اگوئی کہ الاستاد ارعف بالتلمیذ من الاب کہ استاد دا قضی باندے پر طالب العلم باندے دا پلار نزیاد شریف اور مہربان استاد پر شاگرد باندے دا پلار نزیاد مینناک اور مہربان اور شفیق دلیل اگر دلیل دا دے کہ پلار بچے دا دنیا دا مصیبتوں اور تکلیفوں نے بچ گئی اور استاد کے طالب علم دا جہنم اور آخرت تا تکلیفوں نے بچ گئی جنر آخر تباہ نشی یہ جہنم دور نہ بچی نبیہ چکل دو استاد دامی ندا نبیہ دا تعلیم دو استاد سارا دفلار نوم جاتا ہے غلط ہے طلباء کرام کرشتیا ہوئے دفلار میں بسر زکاة چی دا پلار کمال دادے چی دے دا بارے کا قطع دا عالم ارواح میں عالم دنیا ترائیس اور دا استاد کمال دادے چی دا خور نوچت کی اسمان پہ واسے نچے دا سی شفیق استاد دے انسان میں جداش دے رسول رکھو ماتا احساس ومالا خود احساس دا تسلی خبری خود تسلی امدادا رونو کہ من پیو صحیح عقیدہ دا توحید باندیو اور پدی قل خانہ کی وقت تیرو خود چاہتا ذاتی میلاو سے زمن دا جدا شو زمن دا غم دے و انشاءاللہ دا اگر آخرت غم نشتے کہ موحیدی مشرک نہیں دے جنتی جو پکو پخا خبر ہے اور دے موحد اللہ تمہر خیال ساتھی دے مخلط دے تمہر خیال ساتھی امام مسلم حدیث نقل کی چیو صلیخ تنا موحدین دے چاپ جنازہ کی ہو دی اللہ و امام بخلے نچے پخبل موحدین اور پر جنازہ کی دا موحدین دا دریاب دا دیر لئے عزت دے دا دیر لئے دا فخر و دا سعادت خبر دا اللہ نصیب کرے دے اللہ نے منگا ہر یوتا دا ایمان مرد نصیب کی دا ایمان جن دے اللہ منگا نصیب کی اور کا زندگی باقی ہوا بیان و ملاقات کی آخر دعوانا الحمدللہ دعا بہو کہ اللہ رب العالمین دے حضرت مولانا رستہ رحمان صاحب رحمہ اللہ اللہ دے داری مغفرت نصیب اللہ دے اللہ پر جنت فردوس کے اعلیٰ مقام ہوئے اور اللہ دے داری چکم دینی خدمات کی اللہ دے داری لپارا آغا جہان کے فقار داری واللہ رب العالمین دے داری دا مشن دا توحید و سنت سے کم روان دے اللہ دے دا تل شانتے دا دینا نور پر ترقی پر مخ روان کی اللہ دے دا غی بچی چی دی اگر دا پلار چی دے صحیح جانشین ہو گر سے اور یقیناً دی اللہ دے اللہ نور امرستو کی اللہ دے دی مدرسی استادان دی طلباء کرام دی اللہ رب العالمین دے زمانگا دا طول و خاتم مرد پہ ایمان باندی ہوتی وصل اللہ تعالی علی نبی کریم